گورنر ہاؤس پنجاب کی دیوار گرانے کا اقدام ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا. درخواست میں پنجاب حکومت، چیف سیکرٹری، ڈی سی او اور میئر لاہور سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ گورنر ہاؤس کی دیوار گرانا قانون کے خلاف ورزی ہے. گورنر ہاؤس کی دیوار مسمار کرنا اینٹی کیوٹی ایکٹ 1975 کے خلاف ورزی ہے. عدالت حکومت کو فوری طور پر گورنر ہاؤس کی دیوار گرانے سے روکنے کا حکم جاری کرے.